السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا یوٹیوب چینل مسجد ویلیج، اور میں ہوں وظائف کی دنیا میں محمد طیب۔ شوہر کسی کا محبت نہ کرتا ہو اپنی بیوی سے، اور بیوی چاہتی ہو کہ میرا شوہر میرا ہی ہو کر رہے، مجھ سے محبت کرے، مجھ سے باتیں کرے، لیکن وہ ناراض رہتا ہو، تو اس کے لیے یہ عمل آپ کو بتا رہا ہوں۔ 5 وقت کا نماز کا اہتمام لازمان کرنا پڑے گا، اور روزانہ 2 رکعت صلاۃ الحاجت پڑھ کر دل سے اصلاح احوال کی دعا کریں، اللہ ضرور راہیں کھولیں گے۔ قرآن کریم کی یہ آیت اس کو کثرت سے پڑھیں، وہ آیت ہے وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ إِنَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ۔ اس آیت کا ہر فرض نماز کے بعد 11 بار آپ ورد کریں گے، صدق دل سے پھر دعا مانگیں، اللہ پاک اپنے فضل سے دلوں کو جوڑ دیں گے۔ اسی طرح عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 1400 بار یا ودود پڑھنے کا بھی اہتمام کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کا شوہر آپ سے محبت کرنے لگے گا۔